मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। एक साहब आए कि मेरा 4 शादियों का दफ्तर है और वीडियो बना रहे हैं। मैंने कैमरा बंद करवाया। मैंने कहा अब क्या कर रहे हैं? वो कैमरे में ले आएगा मेरा 4 शादियों का दफ्तर है और क्लिप चला के बना के चला देगा। लोग कहेंगे मुफ्ती साहब इसके पास बैठे हुए, इसका 4 शादियों का दफ्तर हो, जबरदस्त, इससे फौरन राब्ता किया जाए। बयान इधर सुनो, शादी के लिए राब्ता इससे करो। मैंने उसको बोला भाई ये वीडियो बंद करो यार। फिर पता चला जी ऑडियो रिकॉर्ड कर ली उसने। ये तो बड़ी खतरनाक बात है। तेरा 4 शादियों का तू है भाई, 4 का हो या 8 का हो, हमें क्या पता ये बंदा कौन है। कितने लोग मेरे पास आ चुके हैं, मैं कभी उनको टाइम नहीं देता। मेरा शादियों का दफ्तर है, आप तो सुन्नत की बात करते हैं, आप प्रोमोट करें इस दफ्तर को। मैंने कहा भाई मैं 4 शादियों की तरगीब देता हूं, आपका दफ्तर की तरगीब मैं नहीं लोगों को दूंगा। मुझे क्या पता ये कौन है। और ये खूब समझ लो। अच्छा, एक साहब आए, कहने लगे आप मेरी थोड़ी हौसला अफजाई कर दें वीडियो कैमरे में, मैंने 4 शादियां की हुई हैं, थोड़ी हौसला अफजाई कर दें। तो मैंने कहा मैं नहीं करूंगा आपकी हौसला अफजाई, क्योंकि 4 शादियां जो करता है ना, या तो बहुत पैसा होता है, उसको रिश्ता मिलता है। याद रखो, जो आदमी कह रहे हैं मेरी 4 बीवियां हैं, एकदम होशियार हो जाया करो उससे। ये बता दूं मैं। हाँ, बहुत डेंजरस भी हो सकता है। या तो बहुत पैसा होगा तो उसको 4 शादियां, 4 रिश्ते मिलेंगे, फिर ठीक है, ये सही है। जाहिर है पैसा होता है तो पैसा देख के लड़कियां खुद ही आ रही होती हैं। या बहुत मशहूर है कोई, मशहूर लोगों के लिए रिश्ते आसान होते हैं। पैसा भी नहीं है, शोहरत भी नहीं है, फिर अगर 4 बीवियां हैं तो मैं यकीनी इल्जाम किसी पे नहीं लगा रहा। इसका खतरा है कि 1 नंबर का फ्रॉड ही ना हो ये आदमी। इसने औरतों को उल्लू बना बना के, समझ रहे हो, वरना दूसरी बीवी मिलना इतना मुश्किल है, इसको तीसरी कहां से मिल गई, चौथी क्या? डिजाइन भी कोई बहुत नॉर्मल डिजाइन है। या तो होता ना कोई ऐसा हैंडसम स्मार्ट होता कि वो सऊदीया का कोई शहजादा लग रहा होता देखने में भी तू अजीब सा लग रहा है। तो मैं तो उस पर हैरान हो रहा था कि आपने जरा बताएंगे, आपको पैसे भी आपके पास नहीं है और शोहरत भी नहीं है, कोई जानता ही नहीं आपको, तो 4 मिल कहां से गई आपको? फिर पता चला कमबख्त रूहानी इलाज करता है। रूहानी इलाज वालों की 4 होती हैं, ये लड़कियों को उल्लू बना बना के कर रहे होते हैं। क्योंकि जो है ना, ये खूब समझ लो, एक डॉक्टर थे, साइकोलॉजिस्ट होते हैं ना, उन्होंने मुझे बताया कि यूरोप और अमेरिका में पाबंदी है कि अगर कोई साइकोलॉजिस्ट वो किसी की काउंसलिंग कर रहा है, उस लड़की से वो शादी नहीं कर सकता। क्यों? देखो, जब आप किसी की काउंसलिंग करते हो ना, उसको समझाते हो, उसको रिलैक्स, वो आपकी वजह से रिलैक्स हो रही है, उसके दिल में आपके लिए लाजिमन कुछ जज्बात पैदा होते हैं पॉजिटिव। जो 2 नंबर लोग होते हैं, इन जज्बात का नाजायज फायदा उठाते हैं। वो समझ रहे हैं? 2 नंबर लोग क्या करते हैं, इन जज्बात का। भाई किसी परेशान लड़की ने आपको फोन किया, फर्ज कर लो मुझे फोन किया, फर्ज करने पर कोई गवर्नमेंट की तरफ से पाबंदी नहीं, परेशान है वो बेचारी, गमों की मारी हुई, मैंने समझाना शुरू किया, एक्चुअली दे। फिर लड़कियां जब फोन करती हैं, आदमी समझाता भी बड़ी डिटेल में जाके है उसको, बहुत तफसील से समझाएगा उसको। आदमी फोन करता है, आदमी 2 मिनट में समझा के कहता है बस अब कहीं और जाके समझो, जो मैंने समझाना था। वो कह रहे मेरी समझ में आया, भाड़ में जाए, तुझे समझ में नहीं आया। लड़की जब फोन करेगी जी, आदमी तफसील से समझाता है कि जी देखें, एक्चुअली वो मेरे शौहर की तरफ से ऐसे मसाइल चल रहे हैं, मेरे मामू की तरफ से, और माली लिहाज से भी, और जिन भी आ रहे हैं, चुड़ैल भी। पूरी तफसील से आदमी बात सुनता है, चाहे कोई भी हो। मैं नहीं सुनता क्योंकि मेरे पास तो टाइम ही नहीं है ना। मैं नहीं कह रहा कि मैं बहुत नेक हूं, लेकिन अल्लाह ने मुझे इस फितने से अल्हम्दुलिल्लाह इसलिए बचाया कि मेरे पास टाइम ही नहीं है। तो बहुत डिटेल से आदमी सुनता है। जी एक्चुअली आप जरा रिपीट करें, आपके मियाँ क्या क्या कर रहे हैं आपके साथ, ये कर रहे हैं। बहुत खतरनाक आदमी मिला है आपको। अब जब कोई उसके दुखड़े में उसका साथ देगा ना, उसके शौहर की बुराइयां सुनेगा उससे, और उसको एकदम एहसास होता है कि कोई तो है। चल, मैं उस लड़की का ना बाप सुन रहा है, उसकी वो आजिज आ गया सुन सुन के। बेटा तू जब भी घर में आती है, अपने मियाँ और ससुराल के झगड़ों के अलावा तेरा कोई काम होता ही नहीं। दुनिया में कोई भी गमज़दा की बात नहीं सुन रहा होता। ये सुन रहे हैं रूहानी इलाज वाले, ये हजरत जी सुन रहे हैं तफसील के साथ।
اب جب پوری ڈیٹیل کے ساتھ سنتے ہیں تو اس کو پھر مزہ آنا شروع ہو جاتا ہے. یہ ایسی حقیقت بیان کر رہا ہوں, اس چکر میں بہت سی معصوم لڑکیوں کے گھر تباہ کیے روحانی علاج والوں نے. اتنی بڑی بڑی ان کی گھٹنے تک پہنچی ہوئی داڑیاں ہیں. میں نام نہیں لیتا, فتنے کھڑے ہو جائیں گے, اور میں نام لے کے بتا سکتا ہوں. کتنی لڑکیوں نے تو ہم سے رابطہ کیا کہ اس نے ہمارا شادی کری اور ہمارا گھر برباد, زندگی برباد کر دی اس نے. طلاقیں ہوئی ہیں. ایسے ایسے روحانی چہرے آپ ان کے چہروں پہ دیکھو گے, آدمی کہے گا پتہ نہیں نور کے پورے ڈبے گرے ہوئے ان کے اوپر. شادی شدہ لڑکیوں کو طلاقیں دلوا کے شادیاں کی, ان سے اپنی خواہشات پوری کر کے طلاق دے کے چھوڑ دیا. اب جا بھائی جہاں تو ہمارا کام تھا, ہو گیا. سمجھ رہے ہو گیا نہیں سمجھ رہے؟ جب انسان کسی کی کاؤنسلنگ کر رہا ہوتا ہے نا, ایکچولی کر کے ایکچولی دیکھیں یوں ہی, تو وہ آہستہ آہستہ ایک دوسرے کی طرف جذبات پیدا ہونا شروع. پھر اس جذبات کا ناجائز, تو کیونکہ گورے وہاں کے قانون بہت زبردست ہیں. تو مجھے ایک ڈاکٹر نے بتایا کہ وہاں پر یہ لا ہے کہ آپ کام سے کام رکھیں, آپ نے فیس لی ہے, اس کی کاؤنسلنگ کریں, اس کو بولو پتلی گلی سے نکلو. اب ہمارے ہاں کوئی ایسا قانون نہیں ہے, اور بزرگی کا لیبل بھی لگا ہوا ہوتا ہے. اتنی بڑی بڑی داڑیاں ہوتی ہیں, تو حضرت جی ہیں, یہ تو مفتی صاحب ہیں. لڑکیاں ان پر ویسے بھی زیادہ اعتماد کر رہی ہوتی ہیں, تو فری ہو گئی. اور فری ہونے کے بعد آہستہ آہستہ جذبات. ایک ایسا روحانی علاج والا بندہ ہے, شکل سے بھی چرسی لگتا ہے, اس نے گلشن اقبال کی ایک بہت کروڑ پتی لڑکی کو پھنسایا. 5-6 سال پرانا واقعہ بیان کر رہا ہوں, اب نہیں پتا چلے گا کس کی بات ہو رہی ہے. اس لڑکی نے بعد میں مجھے بتایا کہ اچھی خاصی خوبصورت خاندان کی خوبصورت لڑکی, کروڑ پتی, اور یہ روحانی جو ہے نا, یہ شکل سے کیا لگتا ہے؟ چرسی. میں جانتا تھا اس روحانی کو. میرے پاس فون آیا کہ میں برباد ہو گئی ہوں, میری زندگی تباہ ہو گئی ہے, میری فلاں سے شادی ہوئی ہے. میں نے کہا فلاں سے؟ وہ تو ہم جانتے ہیں اس کو بچپن سے, وہ تو بندہ ہی ٹھیک نہیں ہے. کہہ رہی اصل میں وہ مجھے کچھ رات کو ڈرانے خواب آتے تھے, یا کچھ ہو جاتے ہیں, مسائل ہو جاتے ہیں. تو میں نے اس سے رابطہ کیا کہ وہ تو بڑے سلسلے کے بڑے بزرگ ہیں, تو انہوں نے مجھے عملیات بتائے, یہ بتایا وہ بتایا. پھر وہی فون پہ ایکچولی کر آ کے نا, تو میرے دل میں جذبات. پھر وہ مسمرزم کے بھی ماہر ہوتے ہیں یہ روحانی علاج والے, اس کو یہ جادو سے تعبیر کر رہے ہوتے ہیں, جن بھوت سے. مسمرزم کرنا شروع کیا اس نے کہ ارے میرے دل میں ایسے عشق کے جذبات کہ میں نے, اچھا اس کی پہلے سے بھی شادیاں تھیں, تو میں نے کرنی ہے تو اسی سے کرنی ہے, حضرت جی سے کرنی ہے. وہ حضرت جی کسی گاؤں دیہات کا, یہ شہر کی اچھے خاندان کی اچھی لڑکی, نہ اس حضرت جی کی ایجوکیشن, نہ دینی تعلیم, نہ دنیاوی تعلیم. اس کا کام ہی یہی ہے روحانیت کے منجن بیچنا. تو اب اس کے بھائی کہہ رہے ہیں تمہیں کیا ہو گیا یار, اس کی شکل دیکھو. اس نے اپنے وہ, یعنی اس کی شکل بھی دیکھیں نا, موالیوں والے نہیں ہوتے. بھائی مجبور ہو گئے بہن کو گھر سے رخصت کرنے پر. پھر رخصت ہوئی ہے تو جب عذاب میں زندگی آئی ہے کہ بے جوڑ کی شادی نا, کوئی تکی نہیں بنتا ان دونوں کی شادی کا. جب زندگی عذاب میں آئی ہے تو پھر طلاق مانگی اس نے, پھر طلاق لی ہے اس نے بھی. جب ظاہر ہے دل بھر جاتا ہے تو اس نے بھی چھوڑ دیا. اس کے بعد بھی کم بخت مسمرزم کرتا رہا ہے. وہ کہیں تھانے میں جا رہی ہے اس کے خلاف, تو وہ یہ لوگ پھر مسمرزم کے بڑے ماہر ہوتے ہیں. اور پھر وہ بیچاری بالکل ہی پاگل ہو گئی. اب وہ پاگل ہی ہے, باتوں سے پتہ چل جاتا ہے نا اس کا اوپر کا جو ہے نا دماغ کیا ہو گیا ہے خراب. تو یہ ایک نہیں ہے, یہ بہت ہیں. شادی شدہ لڑکیوں کو بیوقوف بنا کے ان کم بختوں نے شادیاں کی, طلاقیں دلوا کے ان سے. تو یہ تو میں ان روحانی عاملوں کی بات کر رہا ہوں جو اچھے سمجھے جاتے ہیں, جو اتنا خیال کرتے ہیں کہ طلاق دلوا کے شادی کرو. ورنہ جو بالکل ہی کرپٹ ہو, وہ تو طلاق اور زنا, ان کے ہاں نکاح اور زنا میں کوئی فرق نہیں ہے. میں ان کی بات نہیں کر رہا جو بنگالی پاڑا اور وہ جو ہے عامل جنید بنگالی اور فلانا بنگالی, ان 2 نمبروں کی بات نہیں کر رہا میں. کہیں آپ سمجھے ہاں وہ گندے نالے پہ ایک عامل بیٹھا ہوا ہے, میں ان کی بات نہیں کر رہا. میں ان عاملوں کی بات کر رہا ہوں جو حسین داڑیاں لے کے نمازیں پڑھتے ہیں, وہ ان کی بات کر رہا ہوں میں. سمجھتے ہو گے نہیں سمجھتے؟ تو اب مجھے وہ 4 شادیوں کا جب اس نے کہا نا میرا کلپ ریکارڈ کروا دیں, میرے کان کھڑے ہو گئے. میں نے کہا بھائی تیرے پاس پیسہ ہے؟ نہیں حضرت میں تو غریب آدمی ہوں. میں نے کہا پیسہ بھی نہیں ہے, شہرت بھی نہیں ہے, تو تیرے کو 4 بیویاں کون سے لائٹیں نکل رہی ہیں بھائی, چمک پٹیاں لگی ہوئی ہیں جو تجھے 4 مل. میں سمجھ گیا کہ اس بندے نے لڑکیوں کو الو بنا کے شادی کی ہوگی ان سے. لیکن وہ پتہ نہیں چپکے سے کوئی آڈیو ریکارڈ کر لیا, وہ چلا دے گا. یہ اوپنلی چلاتے بھی نہیں ہے نا اپنے خاص کہیں. اب یہ کیا کرے گا, کہیں لڑکی والوں کو پیغام بھیجے گا, لڑکی والے کہیں گے کون ہے بھائی تو, دیکھیں مفتی صاحب بھی مجھے
جانتے ہیں. تو میں بار بار یہ اعلان کرتا ہوں کہ کسی کو میرے نام پہ چندہ مت دو, کسی کو میرے ریفرنس پہ رشتہ مت دو, میں کسی کا ذمہ دار نہیں ہوں. اچھے لوگ بہت ہیں الحمدللہ, لیکن میں نہیں ذمہ داری اٹھاتا بھائی. ہاں میں ذمہ داری اس کی اٹھاؤں گا جس کو میں پرسنلی جانتا ہوں.